नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये मौलवी साहब ने 2-3 एतराज़ किए हैं, तो सबसे पहले आप मेरे मौलवी साहब की वीडियो चेक करें, सुने वन बाय वन करके, फिर मैं इन्हें इनके हर एतराज़ का जवाब दूंगी इंशाअल्लाह ताला। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इस वीडियो को चेक करें। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दुनिया में आए तो कुरान ने साफ लफ्जों में बता दिया कि लास्ट मैसेंजर ऑफ गॉड है ये। और हदीस में भी आता है अना खातमुन नबी ला नबी अबादी, मैं आखिरी नबी हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। फिर आपने फरमाया मेरे बाद 30 झूठे कज्जाब और दज्जाल जाहिर होंगे, इनमें से हर एक दावा करेगा कि मैं नबी हूं। व अना खातमुन नबी ला नबी अबादी, जबकि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। न जिल्ली न तशरीह, सारी नबूवत का इंकार कर दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमें यह बता दिया कि ईसा इब्न मरियम नाजिल होंगे, लेकिन वो एज ए नबी नाजिल नहीं होंगे, एज ए उम्मती नाजिल होंगे। वो कोई नया नबी नहीं आ सकता, पुराना नबी नाजिल हो सकता है। जी, अब यहाँ पे मौलवी साहब ने 3 एतराज़ किए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल सवाल नहीं किए उन्होंने, एतराज़ किए हैं 3, जिनका इंशाल्लाह मैं उन्हें जवाब दूंगी। फर्स्ट ऑफ ऑल, पुराना नबी दोबारा आ सकता है, नया नबी नहीं बनाया जाएगा। सेकंड, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ही दोबारा आएंगे, लेकिन एज आ उम्मती, एज आ नबी नहीं। नंबर 3 है 30 झूठे दज्जालों का वाक़या। वन बाय वन करके अब मैं आपको इस पे इनके जवाब दूंगी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इनका एतराज़ यहाँ से शुरू होता है। पहला जो इनका एतराज़ है कि पुराना नबी दोबारा आ सकता है, लेकिन नया नबी बनाया नहीं जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला नबी या बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं। इस हदीस का तर्जुमा है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं। लेकिन मौलवी साहब ने इस हदीस पे जुल्म किया है ये कहकर कि हदीस का तर्जुमा बस इतना है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं, लेकिन मौलवी साहब ने कहा है कि ये हदीस का तर्जुमा उन्होंने इस तरह वाज़ह किया कि मेरे बाद कोई किसी किस्म का नबी नहीं। अब ये जो लफ्ज़ किसी किस्म का इस्तेमाल मौलवी साहब ने किया है ना, ये अपने आप से इन्होंने ऐड किया है, यकीनन ये इनका अपना ही है तसव्वुर, क्योंकि ये हदीस का तर्जुमा नहीं है। हदीस का तर्जुमा बस इतना सही है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं, ला नबी या बाद। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आने वाले मसीह के मुतालिक लफ्ज़ नबी का इस्तेमाल किया, और एक ही हदीस में 4 बार नबीउल्लाह कह के मुखातिब किया। अब या तो मौलवी साहब तक ये हदीस पहुंची नहीं है, यकीनन पहुंची है, इन्होंने पढ़ी नहीं है, और अगर पढ़ी है तो वो फिर इस हदीस के मुनकिर है, यानी इससे इनकार करते हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आने वाले ईसा को नबी कह के मुखातिब किया तो 5 सहाबा मौजूद थे। उनमें से एक सहाबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, या रसूल अल्लाह, आपने फरमाया ला नबी या बादी, कि मेरे बाद कोई नबी नहीं, तो फिर ईसा नबी कैसे होगा? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि जब मैं कहूँ ला नबी या बादी, तो इसका हर किसी ये मतलब ना लेना कि वो आने वाला मसीह भी नबी नहीं होगा। फरमाया वो ज़रूर नबी होगा, बल्कि उसके और मेरे दरमियान कोई नबी वाक़या नहीं होगा। तो फिर ये मौलवी साहब किस बेस पे ईसा को ला नबी या बादी की जद में ला रहे हैं? और मैं ये वजाहत करती चलूँ कि मुफ्ती साहब ख़ातिम का मतलब आखिरी लेते हैं। मिसाल के तौर पर जैसे कितार में कोई आखिरी हो, और अगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितार के लिहाज से आखिरी हैं, तो इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई फजीलत नहीं, बल्कि ख़ातिम का जो मायना, जो मतलब जमात इस्लाम अहमदिया लेती है, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़जीलत ही फ़जीलत है। और वो फजीलत ऐसी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो शरीयत उतरी जो हर लिहाज से कामिल है, यानी कुरान मजीद, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों से अफसल है, और मुकाम के लिहाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब नबियों से अफसल है। अब मौलवी साहब ये चाहते हैं कि वो नबी आए जो बनी इसराइल की तरफ रसूल था, और इसमें शान मोहम्मद मुस्तफ़ा है। अब इसमें शान कैसी? ये लोग तो चाहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की इस्लाह के लिए एक उदार नबी लिया जाए। इसमें ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बढ़ा नहीं रहे, बल्कि उनकी शान में गुस्ताखी कर रहे हैं। जमात इस्लाम अहमदिया का ये अकीदा है कि जो मसीह आएगा वो इसी उम्मत में पैदा होगा, और वो गुलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा को अल्लाह मसीह का लक़ब देगा। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाग का एक फल होगा। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ही शान है। जी, अब दूसरे एतराज़ का जवाब भी यहीं से शुरू हो जाता है। मौलवी साहब ने बड़ी ही जहालत का मुजाहिरा किया है ये कहकर कि पुराना नबी यानी ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा आ सकते हैं, लेकिन कोई नया नबी नहीं बनाया जाएगा। अब ज़रा मौलवी साहब दुरूद शरीफ पढ़ें, अगर इन्हें आती है तो, और उसका तर्जुमा करें। उसके तर्जुमे में हम दुआ मांगते हैं, दुआ करते हैं कि ए अल्लाह रहमतें और बरकतें भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर, जिस तरह तूने रहमतें और बरकतें भेजी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनकी आल पर। अब ज़रा बताएं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आल पर क्या रहमतें और बरकतें भेजी थी? यकीनन नबी भेजे थे, और नबी अल्लाह ताला की सबसे बड़ी रहमत है, कि जिसके ये मौलवी साहब दुश्मन बने बैठे हैं।
جب آپ نبی کا آنا مانتے ہی نہیں ہیں، اسے لعنت سمجھتے ہیں کہ جسے اللہ نے رحمتوں میں سب سے بڑی رحمت قرار دیا ہے، تو پھر آپ سے میری گزارش ہے کہ برائے مہربانی آپ درود شریف پڑھنی چھوڑ دیں، کیونکہ درود شریف میں تو ہم یہی دعا مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر رحمتیں اور برکتیں بھیج، اور وہ رحمتیں اور برکتیں نبی، تو پھر آپ نہ چھوڑ دیں درود شریف پڑھنا، آپ نہ پڑھا کریں۔ چلیے اب دوبارہ ذرا اسی بات کی طرف آتے ہیں جو مولوی صاحب نے پہلے کی ہے کہ پرانا نبی دوبارہ آ سکتا ہے، نیا نہیں بنایا جائے گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ مولوی صاحب ثابت کر کے دکھائیں کہ پرانا نبی دوبارہ آ سکتا ہے اور نیا نہیں بنایا جائے گا۔ چلیے اس بات کو ذرا ایک طرف چھوڑتے ہیں۔ دوسرا یہ مولوی صاحب بتائیں کہ امام مہدی کے متعلق ان کا کیا عقیدہ ہے کہ امام مہدی کون بنائے گا؟ اللہ تعالیٰ بنائے گا کہ یہ مفتی صاحب بنائیں گے؟ یقیناً اللہ تعالیٰ بنائے گا۔ اور جب اللہ تعالیٰ امام مہدی کو امام مہدی بنائے گا تو کیا وہ اس بات میں گنجائش چھوڑ دے گا کہ چاہے تو تم اس پہ ایمان لے آؤ تو چاہے تو تم اس سے انکار کر دو؟ ہرگز نہیں۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کو امام مہدی بنائے گا تو وہ ادنا ہے یا بڑا ہے، اس میں ذرا بھی گنجائش نہیں چھوڑے گا کہ چاہے تو تم اس پہ ایمان رکھتے ہو تو ٹھیک ہے، اگر انکار بھی کرتے ہو تو ٹھیک ہے، وہ فرض کر دیا جائے گا تم پہ کہ تم اس پہ ایمان رکھو ہی رکھو۔ اسے قبول کرنا سب پر فرض ہوگا، اس کا انکار ایسے ہی ہوگا کہ گویا اسے بھیجنے والے کا انکار۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب امام مہدی ظاہر ہو اور اس کا پیغام تم تک پہنچے تو تم چاہے برف کے پہاڑوں پر گھٹنوں کے بل بھی چل کر جانا پڑے تو اس تک پہنچو۔ پہلا ارشاد ہے کہ اس تک میرا سلام پہنچاؤ، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اور دوسرا ارشاد ہے کہ اس کی بیعت کرو۔ اب یہاں یہ بات ثابت ہوئی کہ امام مہدی پر ایمان لانا فرض ہے، اور یہ بھی ثابت ہوا کہ امام مہدی امتی نبی ہوں گے۔ اب ذرا مفتی صاحب یہ بتائے کہ قرآن کریم نے کن لوگوں پر قرآن کریم نے ایمان لانے کا حکم دیا؟ نبیوں پر، اور نبی وہ جسے اللہ بنائے گا اور جس کا انکار کفر ہوگا۔ یہ دو خاصیتیں ہیں جو نبی میں پائی جاتی ہیں کہ یعنی اسے اللہ بنائے گا اور اس کے انکار کرنے والے کو کافر قرار دیا گیا۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ امام مہدی ان دو خاصیتوں میں سے کون سی خاصیت ہوگی کہ جس کے بغیر ہوگا؟ کس خاصیت کے بغیر امام مہدی ہوگا؟ اور امام مہدی بھی امتی نبی ہوں گے کیونکہ ان میں وہ دونوں خواص پائے جاتے ہیں کہ جو نبوت میں ہے۔ اب میں یہ قرآن سے ثابت کروں گی کہ جتنے بھی نبی آئے وہ سب امام مہدی تھے، اور یہ حقیقت جو ہے یہ لفظ امام مہدی میں موجود ہے، اس کی یعنی تفصیل۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انبیاء کے نام لے لے کر انبیاء کا ذکر کرتے ہوئے، اور ایک جگہ پہ نہیں، ایک سے زائد جگہ پر، وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا۔ ائمتاً جو لفظ ہے وہ امام کی جمع ہے، اور اس سے وضاحت ہے کہ نبیوں کو ہم امام بناتے ہیں۔ دوسری وضاحت یہ فرمائی یَهْدُونَ بِأَمْرِنَا کہ وہ اپنی طرف سے ہدایت نہیں دیتے، پہلے ہم سے ہدایت پاتے ہیں اور پھر ہدایت دیتے ہیں۔ اپنی طرف سے ہدایت دینے والے کو ہادی کہتے ہیں، اور جو پہلے کسی سے ہدایت پائے اور پھر ہدایت دے تو اسے مہدی کہتے ہیں۔ قرآن کریم نے انبیاء کی تعریف یہ فرمائی، نبیوں کی تعریف یہ فرمائی کہ جتنے انبیاء تھے ان میں دو شرطیں پائی جاتی تھیں، یہ کہ انہیں ہم نے امام بنایا، لوگوں نے نہیں چنا، اور دوسرا یہ کہ وہ ہادی نہیں مہدی تھے، ہم سے ہدایت پا کے پھر آگے بات کرتے تھے، اپنی طرف سے وہ کچھ نہیں بولتے تھے، اپنی طرف سے وہ ہدایت نہیں دیتے تھے، پہلے ہم سے ہدایت پاتے تھے پھر آگے ہدایت دیتے تھے۔ اور یہ قرآن کریم کا حکم ہے، ایک جگہ نہیں ہے، 3 جگہ ہے اور مختلف انداز میں ہے۔ اور اگر تقویٰ سے ہم امام مہدی کا مقام دیکھیں تو امتی نبی کے سوا ان کا کوئی اور مقام نہیں ہے۔ اور جو ختم نبوت کا تصور آپ نے اپنے ذہن میں بنایا ہوا ہے، اپنے دماغوں میں بنایا ہوا ہے، یہ آپ بھی بخوبی جانتے ہیں کہ معقول نہیں ہے۔ امام مہدی بھی امتی نبی ہوں گے، اسی امت میں پیدا ہوں گے، تو اب مفتی صاحب اس کا کیا حال نکالیں گے؟ کیونکہ نبوت سے تو ان کو اعتراض ہے، اور نعوذ باللہ نبوت کو تو یہ لعنت سمجھتے ہیں۔ چلے جی خیر، اب ان کا تیسرا اعتراض 30 دجالوں کا ذکر جو انہوں نے کیا ہے، آپ ذرا اس بات کی طرف آ جائیں۔ مولوی صاحب آپ ابھی 30 ہی دجالوں پہ اٹکے ہوئے ہیں، یہ جھوٹے جو نبوت کے دعوے دار ہیں ان کی تعداد تو ہزاروں میں ہے، 4 تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں موجود تھے، لیکن آپ نے جب کہ 30 کا ذکر کیا تو ہم 30 کی زد میں رہ کے بات کریں گے۔ اب ذرا یہ مجھے یہ بتائیں کہ ان 30 دجالوں میں سے کون سا ایسا دجال تھا جو قتل نہیں ہوا؟ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا اور جو جھوٹی وحی اور الہام میری طرف منسوخ کرے گا تو لازم وہ قتل کیا جائے گا، اور آپ نعوذ باللہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو ان 30 دجالوں کی زد میں شامل کرتے ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے 19 سال الہام اور وحی کا شرف حاصل رہا۔ اب ان 30 دجالوں میں سے کس کو اللہ تعالیٰ نے 19 سال کی مہلت دی تھی؟ اور اگر حضرت مسیح موعود علیہ السلام سچے نہ ہوتے تو یقیناً ان کا انجام دوسروں سے الگ نہ ہوتا، ان کی جماعت کو اللہ تعالیٰ اس قدر سرسبزی اور شادابی نہ دکھاتا۔
جس کے متعلق آپ جھوٹے مفتیوں کا دعویٰ تھا کہ ہم قادیان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. اور اب آپ دیکھیں کہ جماعت اسلامی احمدیہ پوری دنیا میں اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں, الحمدللہ اسلام پھیلا رہے ہیں, اور آپ لوگ آپس میں جھگڑے. اسلام کا پیغام اور اس کی تبلیغ کا جو پھیلانے کا جو ظرف ہے نا, وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی جماعت کو ملا. یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت, ان کی سچائی. اور یہ جو آپ ختم نبوت کا دفاع کرتے ہیں نا اپنے تصور سے, یہ آپ ختم نبوت کا دفاع نہیں کر رہے, یہ تو آپ اپنے کاروبار کا دفاع کر رہے ہیں. ختم نبوت کو آپ لوگوں نے کاروبار بنایا ہوا ہے, یہ آپ اس کا دفاع کر رہے ہیں, یہ آپ اسلام کا دفاع نہیں کر رہے. اور انشاءاللہ جھوٹوں پہ خدا کی لعنت ہے, لعنت اللہ الکاذبین. خیر, مجھے امید ہے کہ مولوی صاحب کو اپنے تینوں جواب مل گئے ہوں گے. انشاءاللہ کل کسی اور سوال کے ساتھ, کسی اور جواب کے ساتھ, کسی اور اعتراض کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی, آپ سے بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.